کراچی میں وفاقی وزیر برائے آبی وسائل فیصل واوڑا کا اپنے حلقے این اے 239 کا دورہ۔ فیصل واوڑا روایتی طور پر حلقے کے عوام سے الیکشن سے پہلے کئی وعدے دہرا رہے تھے کہ حلقے کے لوگ جو دو سال گزرنے کے باوجود کوئی کام نہ ہونے کے سبب دل برداشتہ تھے، سراپا احتجاج ہو گئے اور ایم این اے اور ایم پی اے کے خلاف شدید نعرے بازی شروع کر دی۔ ان کے کیا تحفظات ہیں، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ یہاں جب سے الیکشن ہوا ہے دو سے ڈھائی سال گزرنے کو ہیں، ایم این اے صرف دو سے تین بار ہی آئے ہیں۔ اول تو سوال یہ بنتا ہے کہ یہ آتے نہیں ہیں، اور جب آتے بھی ہیں تو اتنے بڑے بڑے پرے اور پیکج ساتھ لاتے ہیں، لیکن گراؤنڈ پہ کوئی کام نہیں ہوتا۔ آپ کو ہی یاد ہوگا آپ کے میڈیا کے چینل پر انہوں نے ذکر کیا تھا کہ ہم 10 سے 15 دن میں اپنے علاقے کا نقشہ بدل دیں گے۔